يا محمد نور مجسم، يا محمد نور مجسم، يا حبيبي يا مولاي تصوير كمال محبت، تنوير جمال خداي، يا محمد نور مجسم، يا محمد نور مجسم، تیرا وصف بیاغوں کی سے تیرا وصف بیاغوں کسے تیری کون کرے گا بڑائی، صلی اللہ تیری کون کرے گا بڑائی، اس گرد سفر میں گم ہے، اس گرد سفر میں گم ہے، جبریل امین کی رسائی، یا محمد نور مجسم، یا محمد نور مجسم، تیری ایک نظر کے طالب، تیری ایک نظر کے طالب، تیرے ایک سخن پہ قربان، صلی اللہ تیرے ایک سخن پہ قربان، یہ سب تیرے دیوانے، یہ سب تیرے دیوانے، یہ سب تیرے شہدائی، یا محمد نور مجسم، یا محمد نور مجسم، ما اجمل کا تیری صورت، ما اجمل کا تیری صورت، ما احسن کا تیری سیرت، ما احسن کا تیری سیرت، ما اکمل کا تیری عظمت، ما اکمل کا تیری عظمت، تیری ذات میں گم ہے خدائی، اور تو رئیس روض شفاعت، تو امیر لطف عنایت، تو امیر لطف عنایت، ہے ادیب کو تجھ سے نسبت، ہے ادیب کو تجھ سے نسبت، یہ غلام ہے تو آقائی، یا محمد نور مجسم، یا محمد نور مجسم، یا حبیبی یا مولائی، تصویر کمال محبت، تنویر جمال خدائی.